अगर आप मैदा के मकाम पर शदीद दर्द और जलन महसूस करते हैं और ये दर्द और जलन खाना खाने के बाद मज़ीद शिद्दत इख्तियार कर लेता है या फिर खाने के फ़ौरन बाद कै आ जाती है, मतली होती है, मैदा के मकाम पर शदीद बोझ और बेचैनी महसूस करते हैं और कमर के मकाम पर भी शदीद दर्द महसूस होता है और इसके साथ सर में भी शदीद दर्द महसूस होता है और मतली कै या फिर फुजले के साथ पखाने के साथ खून का अखराज होता है, तो ये कैफियत अल्सर मैदा कहलाती है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम लियाकत अली खिची और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हर्बल वर्ल्ड। दोस्तों, अल्सर का मतलब ज़ख़म होता है और जब ये ज़ख़म मैदा के मकाम पर हो जाए, मैदा के अंदर हो जाए, तो फिर ये अल्सर मैदा कहलाता है। तो दोस्तों, हम अपने टॉपिक को दर्ज झैल उन्वानात के तहत पढ़ेंगे ताकि आपको सही तरह से इस मर्ज़ के असबाब का इल्म हो जाए और आप दुरुस्त खतूत पर उसका इलाज कर सकें, क्योंकि बाकी जो यूट्यूबर जो प्रोफेशनल यानी उनका तिब से कोई ताल्लुक़ नहीं होता, तो उनको इस चीज़ से कोई गर्ज नहीं होती कि वो आपको क्या बता रहे हैं। इसलिए कोशिश करें कि हमेशा अतिबा इकराम को ही तिब और सेहत के मामलात में फ़ॉलो कीजिए। तो जो दोस्तों, जब मैदे में ज़ख़म हो जाता है और ये ज़ख़म जब पुराना हो जाए तो मुश्किल से इलाज पजीर होता है और बाज़ औक़ात ये फिर कैंसर में भी तब्दील हो जाता है। तो ऐसी सूरत में इलाज मज़ीद मुश्किल हो जाता है। तो चलते हैं हम अपने टॉपिक की तरफ। इसमें हम सबसे पहले आपको इसकी अलामात के बारे में बताएंगे, उसके बाद इसके असबाब के बारे में बताएंगे, फिर नबज़ से तशख़ीस के बारे में बताएंगे, फिर कारूरा यानी पेशाब से तशख़ीस के बारे में बताएंगे, ताकि आप अपने मर्ज़ को अच्छी तरह समझ सकें और आखिर में घर के अज्ज़ा से, किचन के अज्ज़ा से आपको बेहतरीन जो है फौरी इफ़ेक्टिव मौसर इलाज भी बताया जाएगा। और ये ऐसा इलाज है जो कि बड़े बड़े लाखों रुपए के नुस्ख़ाजात से ज़्यादा मुफीद साबित होता है। तो दोस्तों, इसकी अलामात को देखा जाए तो मैदा के मकाम पर शदीद दर्द महसूस होता है, शदीद जलन महसूस होती है जो खाना खाने के बाद मज़ीद ज़्यादा हो जाती है, सर चकराता है, डिप्रेशन हो जाती है, एंजाइटी हो जाती है, ठंडे पसीने आते हैं, ठीक है जी। बाज़ औक़ात पेशाब सुर्खी माइल खून जैसा आता है और बाज़ औक़ात जर्दी माइल आता है और इसमें जलन भी पाई जाती है, ठीक है जी। अगर तो कै मतली और इसके साथ पखाने के साथ खून आना शुरू हो जाए तो फिर आप ख़ुद इलाज करने की बजाय अपने मुआलिज को मौका दें, क्योंकि इस वक्त आपका मर्ज़ काफ़ी बढ़ चुका होता है और एक मुकम्मल इलाज की ज़रूरत होती है। तो ये हो गई इस मर्ज़ की अलामात, ठीक है जी। अब हम इसके असबाब का जायज़ा ले लेते हैं, ठीक है जी, कि ये मर्ज़ उन लोगों को ज़्यादा होता है जो कोला मशरूबात, फास्ट फूड, खुश्क ग़िज़ाएँ, मर्दाना क़ुव्वत की ग़िज़ाएँ, दवाएँ या फिर दर्द दूर करने वाली अद्वियात, एंटीबायोटिक अद्वियात बेतरेग़ इस्तेमाल करते हैं, लंबे अरसे तक इस्तेमाल करते हैं, खुश्क माहौल में रहते हैं या फिर गर्म ग़िज़ाओं का इस्तेमाल करते हैं। मुरगन ग़िज़ाएँ हो गई, अंडा हो गया, ठीक है जी, और इसके बाद और गर्म ग़िज़ाएँ हो गई। तो गर्म माहौल में रहना, तो इन दो कैफियत में मैदे में जो है वो ज़ख़म हो जाता है, अल्सर हो जाता है, जिसको नबज़, कारूरा और अलामात की बुनियाद पर अलग अलग किया जाता है। लेकिन इसका इलाज जो है वो भी अलामात के हिसाब से अलग अलग होता है, वो भी इंशाल्लाह हम आपको बताएंगे। तो इसमें पहले नंबर पर जब जिसमें खुश्की हो जाती है तो जिसमें तेज़ाब बढ़ जाता है। ये तेज़ाब की मुसलसल ज़्यादती जो है वो मैदे के अंदरूनी पर्दों को ज़ख्मी कर देती है, जिसकी वजह से ये ज़ख़म अल्सर मैदा कहलाते हैं और इसमें शदीद दर्द होता है। इस दर्द की ख़ास पहचान ये है कि ये मुसलसल रहता है, ठीक है जी। अच्छा, ऐसे मरीज़ों का जो पेशाब है, कारूरा है, वो सुर्ख रंग का आता है और मिकदार में कम आता है। ऐसे मरीज़ों की जो नबज़ होती है वो बिल्कुल ऊपर 4 उंगलियां रखते ही महसूस होती है, हरकत में तेज़ होती है, ठीक है जी, और दबाने से दबती नहीं है बल्कि उंगलियों को मुज़ामत करती है। इस नबज़ को मुशर्रफ नबज़ भी कहा जाता है। तो इस जो अल्सर मैदा है इसको हम 2 हिस्सों में तकसीम करते हैं। पहले हिस्से में तो शदीद दर्द होता है, खून नहीं आता, और दूसरे मर्ज़ के दूसरे स्टेज पर खून आना शुरू हो जाता है। इन दोनों का इलाज जो है वो अलग अलग है। तो पहले आप पहली स्टेज का इलाज नोट कर लें ताकि फिर हम दूसरे स्टेज का भी आपको इलाज बता सकें। पहली स्टेज का ये है कि इसमें जो तेज़ाब होता है वो सफ़रा को कम करता है,
ٹھیک ہے جی. اور جب صفرا کم ہوتا ہے تو ایسی صورت میں خون نہیں آتا، درد شدید ہوتا ہے. لیکن جب یہ تیزاب صفرا کو متاثر کرنے کے بعد رطوبات بلغمیہ کو بھی خشک کرنا شروع کر دیتا ہے تو پھر خون آنا شروع ہو جاتا ہے اور مرض دوسرے مرحلے میں داخل ہو جاتا ہے. تو اس دوسرے مرحلے کا علاج جو ہے وہ الگ ہے. اچھا، پہلے مرحلے کا علاج یہ ہے کہ جب خون نہیں آتا تو آپ نے 1 کپ سادہ پانی لینا ہے. اس میں 3 گرام آپ نے پودینہ ڈالنا ہے. پودینہ خشک ہو یا تازہ ہو، کوئی بھی ہو چل جائے گا. 3 گرام پودینہ ڈال دیں اور 1 گرام اس میں آپ نے ڈال دینی ہے ادرک. اس کو اچھی طرح پکا لیں کہ پانی 3 حصے رہ جائے. اب اس کو پن چھان لیں اور اس میں 1 چمچ شہد ملائیں اور شہد ملا کر یہ ایک وقت کی خوراک ہے، صبح دوپہر شام استعمال کریں. خشک غذائیں، تیزابی غذائیں، پروٹین والی غذائیں اور جن اسباب سے یہ زخم ہوا ہے ان کو چھوڑ دیں تو انشاءاللہ 1 سے 1.5 ماہ میں یہ کیفیت بالکل دور ہو جاتی ہے. اچھا، اسی سٹیج پر جو اس مرض کی دوسری سٹیج ہے، دوسری قسم ہے، اس میں مریض کو درد اور زخموں کے ساتھ ساتھ خون آیا کرتا ہے. تو اس کا علاج پہلی سٹیج سے مختلف ہے. ایسی صورت میں جو تیزابیت ہے وہ رطوبات بلغمیہ کو متاثر کرنا شروع کر دیتی ہے اور جسم میں پانی کی بھی کمی ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے رگیں پھٹ جاتی ہیں، زخم ہو جاتا ہے، سطحیں زخمی ہو جاتی ہیں اور خون آنا شروع ہو جاتا ہے. تو اس سٹیج کا علاج بھی آپ نوٹ کر لیں. اس میں آپ نے 1 گلاس جو ہے وہ دودھ کا لینا ہے اور اس میں 1 چمچ آپ نے شہد کا ڈال دینا ہے. 1 عدد کیلا ڈال دینا ہے. 2 چھوٹی الائچی ڈال دینی ہے اور اس کا شیک بنا لینا ہے. اور یہ 1 وقت کی خوراک ہے، صبح دوپہر شام. یہ آپ نے خالی پیٹ استعمال کرنا ہے، کھانا کھانے سے پہلے. ٹھیک ہے جی. اچھا، اب آ جاتے ہیں کہ حرارت کی زیادتی سے، صفرا کی زیادتی سے جو معدے میں زخم ہو جاتا ہے، اس کی خاص پہچان یہ ہے کہ یہ جو درد ہوتا ہے یہ یکدم نہیں رہتا بلکہ وقفوں کی صورت میں، مروڑ کی صورت میں اٹھتا ہے. شدید جلن ہوتی ہے، بے چینی ہوتی ہے، بلڈ پریشر بڑھ جاتا ہے، ڈپریشن اور انزائٹی زیادہ تر اسی صورتوں میں ہوتی ہے. اور اس صورت میں معدے کی بجائے آنتوں میں زیادہ زخم ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اور خون جو ہے وہاں سے آیا کرتا ہے، کم مقدار میں آتا ہے لیکن شدید درد اور جلن کے ساتھ آتا ہے. مریض کا جو قارورہ ہوتا ہے یعنی پیشاب ہوتا ہے وہ زردی مائل ہوتا ہے، قطرہ قطرہ جلن کے ساتھ آتا ہے اور شدید درد ہوا کرتا ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا، ایسے مریضوں کی جو نبض ہوتی ہے وہ بھی 3 سے 4 انگلیوں پر محسوس ہوتی ہے اور یہ بھی حرکت میں تیز ہوتی ہے لیکن نرم ہوتی ہے عضلاتی نبض کی نسبت، خشکی والی نبض کی نسبت نرم ہوتی ہے، دبانے سے دب جاتی ہے. تو اس السر معدہ اور درد معدہ کا علاج کیا ہوگا؟ اس میں آپ ہر قسم کی گرم غذائیں، صفراوی غذائیں بند کر دیں گے، مرغن غذائیں بند کر دیں گے اور اس کی جگہ بلغمی غذائیں، کاربوہائیڈریٹس والی غذائیں استعمال کریں گے. یہ ان غذاؤں میں تربوز ہے، خربوزہ ہے، کدو شریف ہو گیا، سبز توری، ٹینڈا، گاجر، مولی، شلجم یعنی گونگلو وغیرہ، یہ اس مرض میں بہت زیادہ فائدہ کرتے ہیں. مکھن، دودھ اور دودھ سے بنی ہوئی چیزیں زیادہ سے زیادہ استعمال کریں. نسخے کے طور پر جو ہے، ایک تو میں نے آپ کو جو کیلے کا بتایا کہ 1 عدد کیلا لینا ہے، 1 کپ دودھ لینا ہے، 1 چمچ شہد لینی ہے، 2 چھوٹی الائچی لینی ہے اور ان کا شیک بنا لینا ہے. تو وہ نسخہ اس صورت میں بھی بے حد مفید ثابت ہوتا ہے. اس کے علاوہ آپ یہ قہوہ بھی بنا لیں تو یہ قہوہ بھی اس قسم کے السر معدہ کا بہترین علاج ثابت ہوتا ہے. اس میں آپ نے 1 کپ پانی لینا ہے، اس میں 3 چٹکی جو ہے وہ سونف ڈال دینے ہیں. ٹھیک ہے، 3 چٹکی آپ نے زیرہ سفید ڈال دینا ہے، 2 گرام آپ نے گلاب کے پتے ڈال دینے ہیں، 2 چھوٹی الائچی ڈال دینی ہے اور 1.5 کپ پانی ڈال کر اس کو اتنا ابالنا ہے کہ یہ 1 کپ رہ جائے. اس کو پن چھان لیں اور گڑ یا شہد سے اس کو میٹھا کر لیں اور پی لیں. یہ 1 وقت کی خوراک ہے، صبح دوپہر شام استعمال کریں اور یہ بھی خالی پیٹ استعمال کریں. نمک ایسے مریضوں کو کم سے کم استعمال کروائیں اور مرچ بھی لال مرچ بجائے کالی مرچ کا استعمال کریں. تو انشاءاللہ 1 سے 1.5 ماہ میں یہ ترتیب آپ رکھیں گے تو یہ معدے کے زخم ٹھیک ہو جائیں گے. ایک بات یاد رکھیں کہ السر معدہ یعنی معدے کے زخم میں غفلت کرنے کی صورت میں یہی زخم جو ہے وہ پھر کینسر کے زخموں میں تبدیل ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے پھر بہت زیادہ خطرات بڑھ جاتے ہیں اور علاج بھی مشکل اور مہنگا ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے نا جی. پھر ڈاکٹر بہت لمبے لمبے ٹیسٹ بھی لکھتے ہیں، کیمرہ وغیرہ معدے میں ڈال کر تصویریں لیتے ہیں. ٹھیک ہے جی، کہ آپ کے معدے کی یہ تصویر آئی ہے، یہ تصویر آئی ہے، یہاں زخم ہے، یہاں آپ کے معدے کا جو ہے وہ حصہ سیاہ ہو گیا ہے. تو ان تمام عوارضات سے بچنے کے لیے اس کی طرف خصوصی توجہ دیں اور اس کو ابتدائی سٹیج پر ہی کور کرنے کی کوشش کریں تاکہ آپ کی صحت برقرار رہے. تو دوستو، اس مرض کے متعلق
جو بھی آپ کا سوال ہو کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا، ویڈیو کو لائک بھی کیجئے، شیئر بھی کیجئے تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ انشاءاللہ ہم بہترین ویڈیوز جو ہے وہ آپ کے لیے لاتے رہیں گے تاکہ آپ کی صحت جو ہے وہ ہمارا سب سے بڑا نصب العین ہے کہ آپ صحت مند رہیں، ٹھیک ہے جی، اپنے بچوں اپنے پریوار کے ساتھ ہنستے مسکراتے رہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔